from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। साहिबों, 3 जर्नैल 3 जजेस से मिलने गए। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि जब जर्नैल और जजेस से मिलने जाएं तो वहाँ पे क्या बात हुई होगी। जर्नैल कुछ सीखने, समझने या सिखाने नहीं जाते हैं, वो हुक्म देने जाते हैं। उनके पास कुव्वत होती है, वो हुक्म से ही बात करते हैं। और अब इलेक्शन कमीशन ने खुलकर कह दिया है कि हम इलेक्शन नहीं करा सकते। अगर इलेक्शन हमने कराए तो बहुत बड़ा हादसा हो जाएगा पाकिस्तान में। अब देखिए, वो जो खौफ फैला रहे हैं, ठीक है ना, और ऐसा तासुर दे रहे हैं कि पाकिस्तान टूट जाएगा खुदा न खास्ता। मुझे बताइए, ये कोई बंगाल है, ये मशरक़ी पाकिस्तान है? बंगालियों के मसाइल कुछ दूसरे थे, वो दुश्मनों के हाथों में खेल रहे थे और हमारे लोग गलतियां कर रहे थे, हमारी गलतियां थी, ठीक है ना। और वो हमसे बहुत दूर थे, हमने उनको समझाया नहीं, सिखाया नहीं, उनके हक नहीं दिए। वो एक दूसरा केस था। पाकिस्तान में पंजाब के लोगों से आप ये तवक्को रखते हैं तो आपका दिमाग ख़राब है कि वो पंजाब को अलग कर लेंगे। वो पाकिस्तान के लिए मर सकते हैं, वो लोग अलग नहीं हो सकते। ये एक बेवकूफ़ाना किस्म की बात करते हैं कि साना मशरक़ी पाकिस्तान हो जाएगा। नहीं, उसकी रूट्स कुछ और थी। यहाँ पे मसला इलेक्शन कराने का है, यहाँ मसला जो है वो करप्ट लोगों से जान छुड़ाने के लिए पंजाब के लोग बेकरार हैं, वो अलग करने के लिए मुल्क बेकरार नहीं है। क्या सानिया होगा? हाँ, सानिया ये होगा, इन्होंने जो बातें की, अगर ये इलेक्शन नहीं हुए, कि करप्ट लोग जो हैं वो फिर इस मुल्क में अपनी मर्जी से जब चाहेंगे इलेक्शन कराएंगे, जिसको चाहेंगे इलेक्शन में जिताएंगे और ऐसे ही लूटेंगे और ज़्यादा तेज़ी के साथ लूटेंगे। ये सानिया मैं देख सकता हूँ। अच्छा, अब दूसरी एक अहम बात वो ये है कि देखिए, अब इन पर लाजिम है, चीफ जस्टिस साहब पर लाजिम है कि वो कोई एक्शन लें। मैं कई प्रोग्राम्स में आपके सामने ये बात रखता आया हूँ कि भाई, अगर आपने इतनी नरमी से चलना है तो वो आपकी इस नरमी को आपकी कमज़ोरी समझेंगे और आपके हालात ख़राब होते जाएंगे। अब तक कितने लोग हैं जिनको तौहीन अदालत बनती थी, जिनको आइन तोड़ने के उसमें आप अब तक खड़ा कर चुके होते जेल के अंदर, लेकिन आपने नहीं किया। और आप जो है वही नरमी, शराफत, बुज़दिली, व्हाटएवर यू नेम इट, वो आप करते रहे। उसका अंजाम ये है कि अब इलेक्शन कमीशन खुल के कह रहा है, सब एक हो गए। जर्नैली कुव्वतें, अब देखिए ना, जर्नैल जाके जजेस से मिल रहे हैं तो वो क्या बातें वहाँ करेंगे? वो धमकियाँ ही देंगे ना, और क्या करेंगे? अगर अपनी जान हथेली पर रख लें बंदियाल साहब और इस मुल्क की तारीख बना दें, हमेशा के लिए खुद भी अमर हो जाए और इन बदमाशों से हमारा जान छूट जाए, इस वक्त अगर अब भी स्टैंड नहीं लिया तो हमारे आने वाले बच्चों का मुस्तकबिल जो है ना, वो तारीख है बेहतर अच्छा नहीं है। पहली बात। अच्छा जी, दूसरी बात ये है कि देखिए, ये जो इनकार कर रहे हैं नून लीग वाले और ये सारे माफियाज, ये इनकार करने के बाद मसाइल को और ज़्यादा पेचीदा बना रहे हैं। मसले का हल नहीं ढूंढ रहे हैं, ये मसाइल को पेचीदा बना रहे हैं। अच्छा, इनकी जगह अगर कोई जमहूरी मिजाज रखने वाला, जमहूरी जहन वाली पार्टी होती तो फ़ौरन अपनी खामियों की इस्लाह करती और उनको इस्लाह करने के बाद दोबारा इलेक्शन के मैदान में आती। ये इलेक्शन से फरार चाह रहे हैं, इलेक्शन के मैदान से भागना चाहते हैं। कोई जमहूरी पार्टी होती, फ़ौरन वो अपने मसाइल हल करती, अपने ऊपर नज़रसानी करती अपने फैसलों पर, और फिर इलेक्शन के मैदान में आती। तो इनका सिर्फ एक ही तरीक़ा है कि इनके ख़िलाफ़ चीफ जस्टिस जो हैं वो आइन के मुताबिक सख्त तरीन जो भी इक़दाम ले सकते हैं उनको लेना चाहिए। देखिए, अपोजिशन, पीडीएम, जर्नैल, सारे माफियाज वो मिलकर मुत्तहिद हो गए हैं कि वो किसी सूरत इलेक्शन नहीं होने देंगे। और इलेक्शन नहीं हुए तो ये पाकिस्तान के लिए बहुत आजमाइश का लम्हा होगा। क्यों? फिर ये करप्ट लोग जो है ना, ये अपने हिसाब से इलेक्शन कराया करेंगे और अपने हिसाब से हुकूमतें बनाएंगे और ज़्यादा तेज़ी से लूटने का अमल किया करेंगे।
اب آپ یہ اندازہ لگائیے کہ یہ کس چیز کی تیاری کر رہے ہیں، یہ دھمکیاں دے رہے ہیں. آج جاوید لطیف نے کہا کہ اگر میاں نواز شریف کے بغیر الیکشن ہوئے تو اس ملک میں خون کی لکیر کھینچ دی جائے گی. اچھا، یعنی آپ دہشت گردی کریں گے، معصوم شہریوں کا خون بہائیں گے، آپ قتل کریں گے، گردنیں کاٹیں گے، آپ یزیدیت پہ اتر آئیں گے. آپ یہ ان کا کھلا پیغام ہے. بھری پارلیمنٹ میں ہی کھڑے ہو کے ایک آدمی، ذرا اس کی عمر دیکھیے کہ اس عمر کا خیال کر لیں، اس رتبے کا. یہ آدمی اس قسم کی دھمکیاں دے رہا ہے. اور یہ دھمکیاں کیوں دے رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے خلاف ابھی تک ہماری سپریم کورٹ نے کوئی ایکشن نہیں لیا. ایک صاحب نے بھری محفل میں جج صاحب کو برہنہ زاد بہن والی گالی دی. ان کو نہیں طلب کیا کہ یہ کیا کر رہے ہو تم. وہ مریم، ان کے باپ، سب توہین کرتے رہے. کسی کو عدالت نہیں بلایا گیا. بلایا گیا عدالت تو عمران خان کو بلایا گیا کہ تم نے توہین عدالت کر دی. تم نے جج سے کہہ دیا کہ آپ نے انصاف نہیں کیا صحیح، ہم آپ کو دوسرے کورٹ، بڑے کورٹ میں لے جائیں گے. یہ دہشت گردی قرار پائی تھی اور ان کو کسی کے نہیں روک رہے آپ. اس سے جو ہے پاکستان کا بڑا نقصان ہو رہا ہے. اور اگر آپ نے اب بھی ایکشن نہیں لیا، اگر اب بھی ایکشن نہیں لیا آپ نے، تو پھر پاکستان کا خدا حافظ، خدا حافظ. دیکھیے، ان کی چال تو سمجھ میں آتی ہے نون کی. وہ اتنا امیچور کیوں کھیل رہے ہیں؟ ان کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ ان کی مقبولیت تیزی سے ختم ہو چکی ہے. وہ اس جیپ کی مانند ہیں جو دلدل میں پھنس گئی ہے. وہ جتنی بھی تیزی سے پہیہ چلاتے ہیں وہ چلتا نہیں، وہ باہر نہیں نکل سکتے، نہیں نکل پا رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں سارا گیم ہی الٹ دو، الیکشن ہی نہ ہو. ان کی کوشش یہ ہے. جرنیل جو آرام سے بیٹھے کھا رہے تھے، ان سے غلطی یہ ہوئی کہ وہ ان کے کہنے پہ آئی، یہ باجوہ کا قصور ہے. اور اب وہ یہ سوچتے ہیں ہم تو خاموشی سے بیٹھے ارب پتی بن رہے تھے، یہ کہاں ہم نے سپورٹ کر دیا، اب ہم کہاں پھنسے ہیں. وہ بھی قدرت کی طرف سے پھنسے ہیں. اچھا، اب کام یہ کرنا چاہیے بندیال صاحب کو کہ وہ فوری طور پہ ایکشن لیں. اگر انہوں نے اب بھی ایکشن نہیں لیے تو وہ پھر کب ایکشن لیں گے اور کیا ایکشن لیں گے؟ جب سارا گیم تباہ ہو جائے گا تب آپ ایکشن لیں گے. وہ کہتے ہیں نا کہ ختم ہونے کے بعد فائٹ آپ کو یاد آئے کہ میں نے یوں پنچ مارا ہوتا تو بہتر ہے آپ اپنے منہ پہ وہ پنچ مار لیں. یہ آج وقت ہے کہ ان کو سزا دیجئے. جج کا کام فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ یہ صحیح ہے، یہ غلط ہے. آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ یہ اس سے ملے، یہ نرماہٹ، یہ شرافت، یہ بزرگی، یہ نہیں چلے گی ان کے درمیان میں. جناب والا آئیے، تشریف رکھیے، بات چیت کیجئے، مسئلہ حل کیجئے، یہ ایٹیٹیوڈ نہیں چلے گا. کرپٹ لوگوں کے خلاف یہ رویہ کام نہیں کرتا ہے. کوئی جائے سمجھائے انہیں جج صاحب کو. اچھا، ایک آخری بات جو میں جلدی سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. بہت سارے لوگ ان کے اس پروپیگنڈے میں آ رہے ہیں. وہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ دیکھیے یہ بات تو ان کی بالکل صحیح ہے کہ ایک ہی دن الیکشن ہو تو خرچہ بھی کم ہوگا اور آئین بھی یہ کہتا ہے. دیکھیے یہ ذرا ٹیکنیکل چیز ہے لیکن بڑے آسان طرح سے میں کوشش کرتا ہوں آپ سمجھ جائیے. دیکھیے، آپ کی ایک مرکزی فیڈرل گورنمنٹ ہے اور 4 صوبائی حکومتیں ہیں. فرض کیجئے کہ سندھ کی حکومت جو ہے وہ اپنا پارلیمنٹ میں پیپلز پارٹی اپنا ووٹ برقرار نہیں رکھ پاتی، اپنا اعتماد کھو دیتی ہے. تو قانون یہ کہتا ہے کہ 90 دن کے اندر سندھ میں الیکشن صوبائی اسمبلی کے کرا دیے جائیں. اچھا، اب آپ کہیں کہ وہ تو 3 سال کے بعد الیکشن ہوں گے، اس وقت ہی کرائیں گے، سب ایک ساتھ الیکشن ہوں گے. نہیں، 3 سال تک کیا یہاں پہ انٹرم گورنمنٹ رہے گی؟ یہاں پہ غنڈے قابض رہیں گے؟ کون رہے گا؟ حکومت کیسے چلے گی؟ حکومت کو چلتے رہنا ہے نا صوبے کی. تو اس کے لیے ضروری ہے ودن 90 ڈیز الیکشن کرائیے اور انتظار کیجئے جب وہ مرکزی الیکشن ہو، نیشنل الیکشن ہو تو پھر اس میں آپ پھر جوائن کر لیں گے. یہ اس لیے رکھا گیا تاکہ صوبہ بغیر حکومت کے نہ رہے. اب انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا، دیکھیے یہ اس کو منع کر رہے ہیں کہ ایک دن میں الیکشن نہ ہو. نہیں، یہ آسانی کے لیے رکھا گیا اس صوبے کی، چاہے وہ کوئی بھی صوبہ ہو چاروں میں سے. تو یہ اس کا حقیقی پس منظر ہے. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میری اگر آواز اونچی ہو گئی آپ سے بات کرنے میں تو میں معافی چاہتا ہوں. جب لٹتا ہوا دیکھتے ہیں نا اپنے ملک کو تو دکھ ہوتا ہے کہ یہ اب تک ظالموں، قاتلوں، زانیوں سے ریشمی گفتگو کر رہے ہیں. اس سے کام نہیں چلے گا.
living among the animal, you need a stick. اور ان کے وہ ڈنڈا ان کی تشریف پہ لگائیں آپ، بغیر اس کے کام نہیں بنے گا۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو براہ مہربانی اس کو شیئر ضرور کیجیے گا اور مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ سب کا شکریہ۔